ठीक है मामा, मोहम्मद बहुत अच्छी आदमी है लेकिन इसमें एक खराबी है, बीवी से ज्यादा मोहब्बत करते हैं। ये बस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिही व सहाबी अजमाइन। मुझे मालूम नहीं, ये मेरी बदगुमानी है। चलो अच्छा जी, सूरह आदियात मक्की है या मदनी है? बज़ाहिर मक्की है, और जो हजरात कहते हैं मदनी है वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबाए किराम को एक हमले के लिए भेजा था और उनको रास्ते में मुश्किलात पेश आई, तो उस मौके पर यह सूरत नाजिल हुई। बज़ाहिर मक्की सूरत है और मदीना का वाकया अगर होगा तो उस मौके पर यह सूरत तिलावत की गई, ये नहीं कि सूरत नाजिल हुई। सूरह आदियात तरतीब कुरानी में 100 है, तरतीब नजूली में 14 है। अगर ये मक्की सूरत है तो फिर भी इसमें मुस्तकबिल और आइंदा जमाने की खबर दी गई कि एक जमाना आएगा कि मुसलमान जिहाद करेंगे। वल आदियात दबहन में इशारा इलल जिहाद है, अगरचे जिहाद मक्का में नहीं था। जैसे मक्का मुकर्रमा में फुतूहात की आयत नाजिल हुई कि अल्लाह ताला दीन को गलबा देंगे, अगरचे दीन का गलबा मदीना मुनव्वरा में हुआ था। 11 आयत हैं और माकबल से रबत, माकबल में इज़ा बुअसिर मा फिल क़ुबूर, माकबल की सूरत में अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया था कि इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, और यहाँ है इज़ा बुअसिर मा फिल क़ुबूर, जिस वक़्त ज़लज़ला होगा और मुर्दों को निकाला जाएगा। तो इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु, इसका नतीजा है इज़ा बुअसिर मा फिल क़ुबूर, माकबल में सबब और यहाँ नतीजा। दूसरा रबत यह है, माकबल में अमल शर और अमल खैर का जिक्र था, मई अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन मई अमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन, आने वाली सूरत में भी उसकी तरफ इशारा है, यानी ये कि वहुस्सिल मा फिस सुदूर इन रब्बहुम बिहिम यौम इज़िल खबीर, अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल पर खबरदार है कि खैर है या शर है, इसमें साफ इशारा है। नंबर 3, माकबल सूरत में तख्वीफ उखरवी है कि आखिरत में ये होगा, तुहद्दिसु अखबारहा बिअन्न रब्बक औहा लहा, तख्वीफ उखरवी,
اور اس صورت میں زجر ہے منکرین کو کہ تم اللہ تعالیٰ کی ناشکری مت کرو، مال سے زیادہ محبت مت کرو. انہو لحب الخیر لشدید، مت بنو، قیامت قریب ہے. اور نمبر چار یہ کہہ سکتے ہیں کہ من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ اور ذرۃ شرا یرہ، اس کے لیے یہ دعویٰ ہے اور اس کی دلیل آنے والی صورت میں ہے کہ ہر ایک آدمی اچھا عمل دیکھے گا، برا عمل دیکھے گا. اور کیوں؟ اس لیے کہ ان ربہم بہم یومئذ لخبیر، اللہ تبارک و تعالی خبردار ہے، یہ دلیل ہے کہ وہ دیکھے گا، اللہ تعالی دکھائے گا اور بتائے گا. فرماتے ہیں والعادیات ضبحاً فالموریات قدحاً، ان گھوڑوں کی قسم جو دوڑتے ہیں، اور ضبحاً ہانپتے ہیں، ہانپنا، ہانپتے ہیں اچھی طرح، ہانپنا اس کو کہتے ہیں، یہ ہانپنا ہے. صوت الاجواف، زبان سے کچھ نہیں کہتے اور پیٹ سے آواز نکلتی ہے اس کو کہتے ہیں، پیٹ سے اوپر کی طرف آواز نکلتی ہے اس کو ذبحن کہتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ کا پیٹ سے پیچھے کی طرف آواز نکلتی ہے، وہ مراد نہیں ہے، اس لیے میں نے کہا پیٹ سے منہ کی طرف آواز نکلتی ہے. فالموریات قدحن، پس ان گھوڑوں کی قسم جو اپنے سم اور اپنی ٹاپ سے آگ نکالتے ہیں، موریات کے معنی آگ نکالنے والے، اور قدحن، قدحن کے معنی وہ اپنی ٹاپوں سے پتھروں کو لگاتے ہیں. اپنی ٹاپ کو، ٹاپ نہیں جانتے ہو تو اپنی سم کو، سم نہیں جانتے ہو تو نعل کو، نعل نہیں جانتے ہو تو اپنے پاؤں کے کنارے کو مارتے ہیں پتھروں پر اور آگ نکالتے ہیں. قدح اس کو کہتے ہیں کہ گھوڑے کا جو پاؤں ہے تو گھوڑے کے پاؤں میں لوہا لگاتے ہیں اطراف میں تاکہ دوڑے اچھی طرح، تو وہ لوہا جب پتھروں کو رگڑ لگاتا ہے تو اس سے آگ نکلتی ہے. ہم نے خود دیکھا جب ہمارے زمانے میں گھوڑے دوڑتے تھے تو گھوڑوں کے سم اور پاؤں میں نعل لگاتے ہیں. نعل کا مطلب یہ ہے کہ ایک گول لوہا لگاتے ہیں اور ٹوکتے ہیں اس کو، ٹوکتے ہیں تو پھر جب وہ پتھروں کو لگاتا ہے تو اس سے آگ نکلتی ہے. تو اس کو حوافر کہتے ہیں، حوافر یعنی کھر، اور حوافر ٹاپ، اور حوافر اس کو نال بھی کہتے ہیں، ہم پشتوں میں بھی اس کو نال کہتے ہیں، اور اردو میں بھی نال استعمال ہے. جن علاقوں پر پشتوں کا اثر ہے وہاں نال استعمال ہے. والعادیات الخیل تعدو فی الغزوے، بعض کہتے ہیں کہ عادیات سے مراد حاجیوں کی اونٹ ہیں، جو اونٹ حاج چلاتے ہیں وہ مراد ہے، لیکن بظاہر گھوڑے ہیں. اور تعدو فی الغزوے جہاد میں دوڑتے ہیں. اور ذبحن مفعول مطلق ہے، تذبح ذبحن، ہانپتے ہیں ہانپنا، وہ صوت اجوافہا، پیٹ کی آواز. اذا عدت جب دوڑتے ہوں، فالموریات اورا یوری ایرا اس کے معنی ہے آگ نکالنا، اوریت النار من الزند، زند جو اوپر والا پتھر ہے، اور نیچے والے پتھر کو کہتے زندتن، جب زندتن پر مارتے ہیں تو اس سے آگ نکلتی ہے. اور قدحن
تقدح قدحا کہ اپنے کھر کو لگاتے ہیں پتھروں پر اچھی طرح حوافر ٹاپ اور وہی کھر ٹاپ اذا سارت فی الارض بعض لوگوں نے ذبحن کے معنی کیے ہیں ہانپنا اور بعض حضرات نے ذبحن کے معنی بیان کیے ہیں ہنہنانا پھر اس کی آواز بسوت ہے یعنی اس کے پیٹ کی آواز نہیں ہے بلکہ اس کی منہ کی آواز ہنہنانا جیسے بکری بولتی ہے تو اس کو کہتے ہیں ممیانا اور جب گھوڑا بولتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کیا کہتے ہیں ہنہنانا اور جب اونٹ بولتا ہے بڑ بڑ کرتا ہے تو اس کو کہتے ہیں بڑ بڑانا تو تذبح ذبحن جب وہ دو معنی ہو گئے تبحد جب ہانپتے ہیں اچھی طرح دوسرا معنی جب ہنہناتے ہیں اچھی طرح مستی کی وجہ سے فالموریات قدحن بس ان آگ نکالنے والے گھوڑوں کی قسم قدحن جب اپنے پاؤں کو مارتے ہیں پتھر پر اور آسان کر دیا میں نے پاؤں کر دیا اذا سارت فی الارض ذات الحجارت جب پتھر والی زمین میں چلتے ہیں رات کے وقت اس لیے کہ حملی کے لیے رات کے وقت جاتے ہیں فالمغیرات صبحن پس حملہ کرنے والے گھوڑوں کی قسم وہ حملہ کرنے والے گھوڑے صبحن کہ حملہ کرتے ہیں صبح کے وقت اس لیے کہ رات کو چلتے تھے صبح کے وقت حملہ کرتے تھے اس لیے حملے سے بچنے کے لیے جو آواز تھی عرب میں اس کو کہتے ہیں یا صبح اے لوگوں صبح کا وقت حملہ ہوا تیار ہو جاؤ مغیرات حملہ کرنا اردو میں کہتے ہیں دھاوا بولنا اب دھاوا بولنا کیا جانے ہم اور آپ حملہ کرنا آسان لفظ ہے الاغارت و حملہ الخیل تغیل علی العدو گھوڑے جو حملہ کرتے ہیں علی العدو دشمن پر صبح کے وقت بے اغارت اصحابہ یعنی اگر کوئی اشکال کرے کہ مغیرات کے معنی لوٹنا تو لوٹنے والے تو گھوڑے نہیں ہیں گھوڑے والے ہیں حملہ کرنے والے گھوڑے والے ہیں تو بتاتے ہیں بے اغارت اصحابہ گھوڑے والے حملہ کرتے ہیں لیکن گھوڑوں کے ساتھ کرتے ہیں اس لیے گھوڑوں کی طرف نسبت ہو گئی گھوڑے سبب ہے فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا پس وہ اٹھاتے ہیں بھی دوڑنے سے نقعا غبار کو اٹھاتے ہیں اور اڑاتے ہیں اثر نہ کے معنی اٹھاتے ہیں یا اڑاتے ہیں اڑانا آسان ہے اثار یسیر اثارتن اس کے معنی ہے اڑانا حیجنا ابھارتے ہیں بھی اے بے مکان عدوہن اپنے دوڑنے کی جگہ میں یا بھی اے بالعدو دوڑنے کے ساتھ یا بھی بالاغارت حملہ کے ساتھ بھی ضمیر اغارہ کو بھی راجع ہے آپ لوگ آواز سنتے ہیں سب وہ جو ہے رشیا آواز پہنچ رہی ہے جو رشیا والے پیچھے بیٹھتے ہیں رشیا والے یا کہاں ہے ترکی آواز پہنچ رہی ہے فأثرن به نقعا پس اڑاتے ہیں یہ گھوڑے بھی دوڑنے کی وجہ سے نقعا غبار کو بھی کہتے ہیں اور نقعا چیخ کو بھی کہتے ہیں النقع چیخ جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جب میت ہو جائے تو ان وہ عورتیں قابل لعنت اور قابل عذاب ہے جو نقع کرتی ہیں نقع وہاں چیخنے کے معنی میں ہے غبار بشدت حرکتہن شدت حرکت میں تیز حرکت کی وجہ سے غبار اڑاتے ہیں
اور اگر کوئی کہے پہلے اس میں فاعل اور یہاں فعل کیوں آیا, اس میں کیا حکمت ہے؟ عادیات آیا, موریات آیا, مغیرات آیا, تو فالمثیرات نقعا نہیں آیا, مثیرات کیوں نہیں آیا؟ اور فوسطن به جمعا فالواسطات کیوں نہیں آیا, متوسطات کیوں نہیں آیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ چونکہ یہ کام کبھی کبھی احیانا ہے اس لیے اس کے لیے فعل کا لفظ آیا, جو کام دائمن ہو اور اکثر ہو اس کے لیے اسم آیا. تو گھوڑوں کا دوڑنا اکثر ہے اور گھوڑوں کا کھروں سے غبار نکالنا اور حملہ کرنا یہ اکثر ہے, اور فأثرن بھی نقعن غبار کو اڑانا کبھی کبھی ہے, کبھی کبھی غبار اڑاتے ہیں, کبھی غبار نہیں اڑاتے. جب سخت زمین ہے اور پہاڑی زمین ہے اور بارش ہو گئی ہے, سردی کا موسم ہو, روڈ پر دوڑتے ہیں تو پھر وہاں غبار کہاں ہوتا ہے؟ اب اگر یہاں گھوڑے دوڑتے ہیں تو غبار نہیں ہوگا. تو یہ دائمی نہیں ہے, اس لیے فعل آیا. فعل عدم دوام کے لیے آتا ہے, اسم دوام کے لیے آتا ہے اکثر. فوسطن به جمعا, بس گھس جاتے ہیں, اندر گھس جاتے ہیں یہ گھوڑے, بھی دوڑ کی وجہ سے, بالعدو, جمعا دشمن کی جماعت میں, فوسطن بس اندر گھس جاتے ہیں, متوسط ہونا گھندر گھسنا, اور بھی میں بھی ضمیر راجع ہے بالعدو, یا بھی ضمیر راجع ہے غبار کی طرف, غبار کے ساتھ, یعنی نقع, یا بھی ضمیر راجع ہے مراد وقت ہے, بھی یعنی بہذا الوقت, فی هذا الوقت, یہ ذرا بعید ہے. فوسطن به, پس اندر گھس جاتے ہیں یہ گھوڑے, بھی غبار کے ساتھ, بھی دوڑنے کے ساتھ, جمعا دشمن کی جماعت اور فوج میں, دشمن کی جماعت میں گھس جاتے ہیں. تو یہ سب ہو گیا. ان الانسان لربه لکنود, یہ گویا کہ اس کا جواب قسم ہے. آپ کو بتایا تھا کہ قسم کا مقصد استشہاد ہے, قسم کا مقصد گواہ پیش کرنا ہے, قسم کا مقصد دلیل پیش کرنا ہے. تو ان الانسان لربه لکنود, پہلے یہ جلالین کیا فرماتے ہیں؟ اے من العدو, اے جمع من العدو, اے سرن وسطہ, یعنی جماعت کے اندر پہنچ جاتے ہیں. اور فعل کا عطف اسم پر, لئنہ فی تاویل الفعل, یعنی اگر کوئی اشکال کرے کہ ما قبل میں اسم ہے اور فأثرنا اور فوسطنا فعل ہے, تو فرمائے کہ وہ ما قبل بھی فعل کے حکم میں ہے, یعنی اللاتی یعدونا و اورینا و اغرنا و فآثرنا فوسطنا, یہ سب فعل کے حکم میں ہے. اس میں فاعل اور فعل بھائی بھائی ہے, تو کوئی ایسی بات نہیں اگر فعل اس میں فاعل پر عطف ہو جائے تو اس میں فاعل بھی فعل کے حکم میں ہے. الضارب الذی یضرب, الناصر الذی ینصر, واللاتی عدونا فأورینا فأغرنا فأثرنا فوسطنا, یہ پانچ قسمیں آئی. اور جواب ہے ان الانسان لربه لکنود, یقیناً انسان یعنی کافر یا کوئی بھی انسان اپنے رب کے لیے لکنود ناشکر ہے. کنود کہتے ہیں ناشکر کو جو حاسد بھی ہو اور مانع الحقوق بھی ہو, حقوق کو منع کرتا ہے. کہتے ہیں یأکل وحدہ ویضرب عبدہ ویمنع رفدہ, یأکل وحدہ اکیلے کھا لے گا,
किसी और के साथ नहीं खाएगा ताकि दूसरे को पता न चले। यज़रब अब्दहु, और ज़ियादती करता है। वयमन उरिफ्तहु, और बख्शिश और अत्वा को रोकता है। और दूसरा कनूत के माने नाशुकुर है, और कनूत के एक माने लिखा है कि ज़ाकिरु निअम, नेमतों को तो याद करता है, जिक्र करता है। और नासियुल मुनइम, मुनइम को भूल जाता है। ये नेमत याद, मुनइम याद नहीं है। लकफूर, यजहदु निअमहु तआला, अल्लाह ताला की नेमतों का इनकार करता है। तो मुनासबत जवाब कसम के साथ ये है कि देखो घोड़ा अपने मालिक का कैसा ताबेदार, दौड़ता है मालिक की वजह से, हमला करता है मालिक की वजह से, और रात के वक्त दौड़ता है और अपने पांव से आग निकालता है मालिक की वजह से, और दुश्मन के पास, दुश्मन की फौज में दाखिल होता है, अपनी मौत का खतरा लेता है, मोलता है मालिक की वजह से, मालिक के मजाजी की वजह से। लेकिन ए इंसान, इन्नल इंसान लिरब्बिही, तुम मालिक के हकीकी के लिए नाशुकुर हो, तुम घोड़ी सी भी कम दर्जे का और घोड़ी सी भी कम तरीन और बदतर हो। यह मुनासबत यह है कि देखो ये मावाद में جو قیامت کا ذکر ہے، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ اَفَلَا يَعْلَمُ وَإِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ، قیامت کا ذکر ہے تو اس کے ساتھ گھوڑے مشابہ ہے، جب گھوڑے کسی جگہ پر حملہ کرتے ہیں تو وہاں بھی قیامت آ جاتی ہے، سب چیزیں ہلاک اور لوگ مر جاتے ہیں اور تہس نہس ہو جاتے ہیں۔ اِنَّ الْمُلُوكَ اِذَا دَخَلُوا قَرْيَةً اَفْسَدُوهَا وَجَعَلُوا أَعِزَّةَ أَهْلِهَا أَذِلَّةً، تو جیسے گھوڑے قیامت صغرہ کو برپا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ قیامت کبرہ کو برپا کریں گے کچھ مدت کے بعد، تم انتظار کرو۔ لَكَنُود لَكَفُورٌ يَجْحَدُ نِعَمَهُ تَعَالَى، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور بے شک انسان عَلَى ذَلِكَ اپنی ناشکری پر، لَشَهِيدٌ گواہ اور مقر ہے، اقرار کرتا ہے۔ يَشْهَدُ عَلَى نَفْسِهِ بِسُنْعِهِ، اپنے عمل کے وجہ سے، لسان حال سے، صبح اٹھتا ہے نماز نہیں پڑھتا، حالانکہ اس وقت شکر کا تقاضا یہ ہے کہ نماز پڑھو، دوپہر کو قیلولہ کر کے اٹھتا ہے پھر کہتا نماز نہیں پڑھتا، تو اپنے عمل سے اپنی ناشکری کا ثبوت دیتا ہے۔ تو لشہید بالحال او وبالاعمال، وقد یکون بالاقوال، احال سے، اعمال سے اور اقوال سے، کبھی زبان سے بھی کہے گا ارے یار فلان کے پاس سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں کچھ دیا ہی نہیں، کبھی مقال سے بھی کہے گا۔ اور یہ کیوں؟ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور بے شک یہ انسان، کافر یا عام انسان، مجارٹی، لِحُبِّ الْخَيْرِ، مال کی محبت سے، خیر کا مطلب مال ہے، ان ترک خیرن الوصیت للوالدین والاقربین، اگر مال چھوڑ دیا تو والدین اور اقربین کے لیے وصیت کرو۔ عکرمہ کہتے ہیں کہ خیر قرآن کریم میں آ جائے تو مال مراد ہے، اور مال خیر ہے اگر اس کو صحیح مصرف پر خرچ کرے، اور شر ہے اگر خراب مصرف پر۔ تو یہ مال کی محبت میں لشدید سخت ہے، پکا ہے، یا لشدید بخیل ہے، مال کی محبت کی وجہ سے بخیل ہے۔
حب عبادات میں ضعیف ہے اور حب اموال میں سخت ہے. تو شدید کا ایک معنی ہے شدید المحبت, زیادہ. شدید کے ایک معنی ہے پکا ہے. شہری شدید کے ایک معنی ہے بخیل. بخل مت کرو. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور. پس کیا یہ نہیں جانتا, یعنی اینکرو فلا یعلم, یا الا یتاملو فلا یعلم, اذا بعثر ما فی القبور, جب اٹھایا جائے اور نکالا جائے, ما فی القبور, جو کچھ قبور میں ہے, من الموتا, یعنی بعثو, اور ما اس لیے آیا کہ ما کثیر ہے اور من قلیل ہے, یا اس لیے ما آیا جس وقت قبروں سے اٹھیں گے تو ایسے بے ہوش ہوں گے جیسے جانور کچھ نہیں سمجھتے ہوں گے. اس لیے حضرت عائشہ نے فرمایا کہ ایک جب ننگے ہوں گے تو ایک دوسرے کو نہیں دیکھتے ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الامر اشد من ذالک, اس وقت تو ایسے ہوں گے جیسے جانور, پتہ ہی نہیں ہوگا کہ کیا ہے. ہاں جب ہوش آئے گا تو پھر کپڑے مل جائیں گے, اور سب سے پہلے کپڑے کس کو ملیں گے؟ ابراہیم علیہ السلام. اول من یکسا یوم القیامت ابراہیم علیہ السلام. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان وہ سنا ہے کہ روایات میں آتا ہے کہ ملبوس اٹھیں گے, اور یا یہ کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خصوصیت, اس میں بخل کرتا ہے. ما فی القبور من الموتا اے بعثو. بعثرا اس کو کہتے ہیں بعثرا, کہ مٹی کو ابارا جائے اوپر کی طرف. وحسل ما فی الصدور, اور ظاہر کر دیا جائے, ما فی الصدور, جو لوگوں کے دلوں میں ہے, خیر شر, کس کے دل میں حسد ہے, کس کے دل میں خیر ہے, کس کے دل میں کفر ہے, کس کے دل میں ایمان ہے. حسلہ, تحصیل اس کو کہتے ہیں کہ کسی چیز کو آسانی سے ظاہر کر دیا جائے, آسانی سے ظاہر کرنے کو کہتے ہیں تحصیل. بینا و افرزا, بیان کیا جائے. و افرزا, اور الگ کر دیا جائے. افراز کہتے ہیں الگ ہونے کو. ما فی القلوب, صدور, ذکر صدور مراد قلوب. من الکفر والایمان والخیر والشر, ان ربهم بهم یومئذ لخبیر. اور کون ظاہر کرے گا ان تمام چیزوں کو؟ بے شک ان کا رب ان پر اس دن خبردار ہے. اللہ تبارک و تعالی تو ہمیشہ سے خبردار ہے, لیکن اس دن خبرداری زیادہ ظاہر ہوگی. لعالم فیجازیہم علی کفرہم, کفر پر سزا دیں گے. اعید الضمیر جمعا, اگر اشکال کا جواب ہے کہ ان ربهم بهم, ہم ضمیر انسان کو راجع ہے, تو انسان تو بظاہر مفرد ہے, کہتے اوپر سے مفرد ہے, اندر سے جمع ہے, انسان تمام انسانوں کو شامل ہے. اعید الضمیر جمعا نظرا لمعنی الانسان, وهذه الجملة دلت على مفعول يعلم. اور افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور, اس کا مفعول کیا ہے؟ افلا يعلم انا نجازيه. لیکن یہ ان ربهم ان آیا اس لیے کہ یہ دال على الجزاء ہے, یہ دال على المفعول ہے. اگر عین مفعول ہوتا تو پھر تو ان آتا, اس لیے کہ علم کے بعد ان آتا ہے. اے انا نجازی ہے وقت ما ذکرہ, وقت ما ذکرہ یعنی وقت بعثر ہی ما فی القبور. اور خبیر متعلق ہے یوم اذن کے ساتھ, اور خبیر کے ساتھ یوم اذن متعلق ہے. اللہ تبارک و تعالی خبیر ہے دائمًا, لیکن اس کی تخصیص ہوئی لینہ یوم المجازات, کیونکہ یہ جزا کا دن ہے, اس لیے اس کی ہو گئی تخصیص. سورہ قارعہ مکی ہے, 8 آیات. ترتیب قرآنی میں 101, ترتیب نزولی میں 30 لکھا ہے, بعد قریش, قبل القیامت, یوم سورہ قیامت سے پہلے. ما قبل سے ربط, ایک ربط تو ظاہر ہے کیونکہ سب قیامت کی صورتیں ہیں,
لیکن خصوصی ربط یہ ہے کہ جو قیامت ہے اس کو سمجھ لو کہ قیامت مظہر السرور مظہر الصدور ہے اور باعث القبور ہے اور قارعہ ہے. تو ما قبل میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ حسل ما فی الصدور, ما فی الصدور ظاہر ہو جائے گا, اور بعثر ما فی القبور اور ما فی القبور ظاہر ہو جائے گا. یہ کیوں ظاہر, کیسے ظاہر ہوگا؟ القارعت ما القارعہ, جب دھماکہ ہوگا تو سب کچھ اوپر آ جائے گا. اور نمبر دو, ما قبل سورت میں ان ربهم بهم یومئذ لخبیر میں اجمالاً آیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان پر خبردار ہے کہ اچھا عمل کیا ہے یا خراب عمل کیا ہے, دل میں اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے, اور آنے والی صورت میں اس کی تفصیل ہے. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّاضِيَةِ اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّاضِيَةِ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. یہ اس کی تشریح اور اس کی تفصیل ہو گئی. اور نمبر تین, اس میں بھی تخویف اخروی ہے, ان ربهم بهم يومئذ لخبير, اس آنے والی صورت میں بھی تخویف اخروی ہے. من خفت موازینہ فامه هاویہ وما ادراک ما هي نار حامیہ, تخویف اخروی ہے. اور نمبر چار, اس میں بھی قیامت کا ذکر ہے, افلا يعلم اذا بعثر, اس میں بھی قیامت کا ذکر ہے, القارعہ ما القارعہ. القارعت ما القارعت, قارع قرع, اردو والے اس کا ترجمہ کرتے ہیں کڑکڑانے والی. آپ کو کیا معلوم ہے کہ کیا کہ کڑکڑانے والی؟ تو یہ لفظ ایسا ہے کہ آپ کی اور ہمارے کانوں میں تو کڑکڑائی لیکن مطلب سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا ہے. اس لیے بندہ فقیر اس کا ترجمہ کرتا ہے قرع یا قرع, کٹکھٹانے کو کہتے ہیں جب آپس میں اجسام متصادم ہو جاتے ہیں, ٹکراتے ہیں, اس سے جو آواز نکلتی ہے وہ ہے قرع, قرعۃ الباب. یہ قرع ہے, قرعۃ الباب, کٹکٹانا. تو یہاں پر القارع یہ ہے کہ جب حضرت جبریل علیہ السلام کا نفخ اسرائیلی آئے گا, نفخ اسرافیل علیہ السلام آئے گا, تو جو اجسام ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرائیں گے, اور جب اجسام ٹکرائیں گے اور اوپر سے آواز ہوگی خوفناک آواز, تو القارعہ تو دھماکہ ہے. مل قارعہ اور کیا ہے دھماکہ؟ یہ قیامت دھماکہ ہے یا دھماکہ کرنے والی ہے؟ مل قارعہ اور کیا ہے دھماکہ کرنے والی؟ جیسے بم پھٹتا ہے, جب بم پھٹتا ہو اور یا فائرنگ کی شدید آواز ہوتی, فائرنگ ہوتی ہے, تو اس کہتے ہیں فلان جگہ دھماکہ ہوا, یعنی آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے جو آواز نکلتی ہے اس کو کہتے ہیں دھماکہ. انگلش میں دھماکے کو کیا کہتے ہیں نعمان؟ ہاں, بلسٹ. اور لفظ بھی ہے اس کے لیے, بتائیے کوئی جو یہاں والا ہو. ہاں, ایکسپوجن, یہ دو لفظ ہو گئے. تیسرا لفظ بتائیے. ہاں, کرش, کرش ہے لیکن وہ ذرا ہلکا لفظ ہے, اس کے اندر زیادہ زور کا مطلب وہ نہیں ہے. اور لفظ بتائیے, وہ ناصر بدات بیٹھے ہیں جو انگلش کے انگلش مین ہے. دھماکہ, جہاد, بتاؤ. اور ہے, آپ دیکھ لے, آپ دھماکے کا وہ دیکھ لے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اور لفظ ہے. بہرحال سمجھ میں آ جائے تو کافی ہے. دھماکہ کرنے والی قیامت, اور آپ کو کیا ہے کہ کیا دھماکہ ہے, جب ساری چیزیں ٹکرا جائیں گی اور اوپر سے آواز ہوگی اس سور کی, تو وہ تو ایسا ہوگا کہ اس سے کان پھٹ جائیں گے. سواخا, اس کا نام سواخا ہے اس لیے کہ کانوں کے
پردے پھٹ جائیں گے اس کی آواز کی وجہ سے, اور ساری چیزیں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی, ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے. اس کو قارعہ بھی کہتے ہیں, اس کو سواخہ بھی کہتے ہیں, اور اس کو اتوام بھی کہتے ہیں, بہت بڑی مصیبت. اس کو الساعہ بھی کہتے ہیں. کیا کیا نام ہے قیامت کے؟ مصنف نے کہا القیامت التی تقرع القلوب بے احوالہا, جو دلوں کو کٹکھٹاتی ہے بے احوالہا, مصیبت کے ساتھ. یہ مطلب سمجھ میں نہیں آتا, اور جو میں نے بتایا قارعہ کا مطلب اجسام آپس میں ٹکرائیں گے, اور جب وہ ٹکرائیں گے اور اوپر سے آواز ہوگی تو اصل دھماکہ وہ ہوگا. القارعۃ مبتدا, اور ما القارعۃ, ای شیء القارعۃ, مبتدا خبر, یہ خبر ہے القارعۃ کے لیے. اور پھر وما ادراک ما القارعۃ, وما ادراک کے لیے یہ ما القارعۃ جو نمبر دو ہے, یہ مبتدا خبر بن کر کے اس کے لیے مفعول بھی ہے ادراک کے لیے. یہ ما القارعۃ کیوں آیا؟ تحویل لشانہا, اس کی شان کو ہولناک بتانا ہے. تحویل کے معنی تعظیم لشانہا, تعظیم لشانہا, لیکن وہ تعظیم جس میں تحویل ہے, یعنی وہ بھاری بتانا, کسی چیز کو بہت بھاری بتانا. اور یہ مبتدا اور خبر ہے, اور یہ مبتدا خبر مل کر خبر ہے القارعہ کے لیے. القارعہ تو مبتدا, اور ما ای شیء مبتدا, القارعہ تو خبر, مبتدا خبر, خبر مبتدا. وما ادراک ما القارعہ, اور آپ کو کیا معلوم ہے, یعنی ہم بتائیں گے آپ کو, اس لیے ما ادراک. وما اعلمک, آپ کو کس چیز نے بتایا ما القارعہ کے دھماکہ کیا ہے؟ زیادت تحویل لہا, اور پہلی ماں مبتدا ہے, ماں اولا, و ماں پہلی ماں ادرا کا خبر ہے, اور ماں ثانیہ ملقارعہ مبتدا, اور القارعہ تو خبر. مبتدا خبر سے مل کر ادراک کے لیے مفعول, فی محل المفعول الثانی, مفعول ثانی کی جگہ میں ہے ادرا کے لیے. یوم تکون, یوم یکون الناس کل فراش المبثوث, جس دن ہو جائیں گے لوگ کل فراش پروانوں کی طرح, وہ پروانے جو جب بھی بارش ہوتی ہے اور لائٹ جلتی ہے تو مختلف پروانے آتے ہیں, وہ پروانے کمزور ہوتے ہیں, وہ پروانے منتشر ہوتے ہیں, وہ پروانے کثیر ہوتے ہیں. ان پروانوں کی جہت معلوم نہیں ہے, کوئی ادھر بھاگتا ہے کوئی ادھر بھاگتا ہے, تو پہلے منتشر ہوں گے, کوئی ادھر بھاگے گا کوئی ادھر, پھر جب سورہ اسرافیل لمبی ہو جائے تو سب اس کی طرف جائیں گے. پہلے ہوں گے منتشر, پھر ہو جائیں گے ایک جہت کی طرف. مبثوث فراش اس کو کہتے ہیں, یعنی پروانوں کو کہتے ہیں. اور المبسوس پھیلے ہوئے, کغوغاء الجرادے, کغوغاء, غوغاء کہتے ہیں پرواز کی طرف مائل, جو پرواز کی طرف مائل ہو, یعنی پرواز کی طرف متوجہ ہو, غوغاء کہتے ہیں پرواز کی طرف متوجہ. الجراد ٹڈیاں, ٹڈیاں نہیں ہیں بلکہ ٹڈیاں تو اس کو کہتے ہیں جو فصل کھاتی ہیں, اور یہ وہ ہے جو لائٹ پر آتی ہیں, ان کو کہتے ہیں. الفراش ما یکون فی اللیل علی الفراش, جب آپ بستر بچا دے اور چراغ جلا ہوا ہو یا لائٹ ہو تو آپ کے اوپر سایہ کریں گے, اتنے زیادہ ہوں گے. تو اس لیے الفراش ما یکون فی وقت اللیل علی الفراش بعد البارش بعد المطر. یموج بعضهم فی بعض, بعض بعض میں گھس جائیں گے, گھس جاتے ہیں بعض بعض میں. اور دیکھو ان میں صفات ہے انتشار ایک, نمبر دو کثرت, نمبر تین ضعف, نمبر چار ذلت,
ذلیل لوگ اس کو کہتے ہیں دفع کرو ان کو, اور وہ کہتے ہیں دفتر میں ایک آلہ ملتا ہے وہ لگا دو تاکہ سب مر جائیں, اور وہ تطائر اڑتے ہیں. وعدم التوجہ الی جهۃ واحدہ, تو کہتے ہیں کہ وفی بعض للحیرت, متحیر ہونے کی وجہ سے, الی ان یدعو للحساب, یہاں تک کہ اللہ تعالی حساب کی طرف دعوت دیں گے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش, اور ہو جائیں گے پہاڑ کالعہن اون کی طرح, اون جس سے یہ چادر بناتے ہیں اس کو اون کہتے ہیں, چادریں بناتے ہیں اور جس میں سے مختلف یہ بناتے ہیں, جوزی موزی بناتے ہیں. المنفوش جو اون دھنی ہوئی ہو, منفوش کہتے دھنی ہوئی, آپ میری طرح دھنی ہوئی نہیں جانتے ہوں گے, تو دھنی ہوئی اس کو کہتے ہیں کہ روئی کو ایک جگہ رکھتے ہیں اور پھر مشین کے ذریعے سے ان کو مارتے ہیں اور اوپر کی طرف ابھرتا ہو, تو اوپر کی طرف ابھرنا اس کو کہتے ہیں منفوش, دبی ہوئی کو ابھرنا. کسوف المندوفے, اس اون کی طرف, المندوفی جو دھنی ہوئی ہو, اور عہن کہتے ہیں رنگین اون جس میں کچھ سرخ ہے کچھ سفید ہے, کیونکہ پہاڑ بھی مختلف رنگ کے ہیں. فی خفت, فی خفت سیرہا, اس کے چلنے کے ہلکے ہونے میں, حتی تستوی مع الارض, یہاں تک کہ سارے پہاڑ زمین کے ساتھ برابر ہو جائیں گے. فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ, بس بہرحال جس کے موزونات اور جس کے اعمال موزونہ بھاری ہو جائے, موازین اعمال موزونہ یا پلہ بھاری ہو جائے, فہو فی عیشۃ راضیہ, وہ اس زندگی میں ہے, راضیتن جو پسندیدہ ہے, ذات و رضا, یا راضیتن مرضیہ. واما من خفت موازینہ, اور جس کے موزونات اعمال موزونہ ہلکے ہو جائے یا جس کا پلہ ہلکا ہو جائے, فامہ ہاویہ, تو اس کا مسکن اور رہنے کی جگہ ہاویہ ہے. وما ادراک ما ہیا, آپ کو کیا معلوم ہے کہ کیا ہے وہ ہاویہ, نار حامیہ, نار ہے بہت زیادہ گرم. اس میں کچھ باتیں بعد میں بتا دیں گے انشاءاللہ. کبھی نہیں لیکن تو